अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ बिनिश बख्श। नाज़रीन, जैसे कि बॉर्डर बिज़नेस, मकरान की मईशत और चीन के साथ तिजारत, ये एक ऐसे मौज़ूआत हैं जो ना सिर्फ बलूचिस्तान बल्कि पूरे पाकिस्तान के मुआशी मुस्तक़बिल से जुड़े हुए होते हैं। आज के इस ख़ुसूसी इंटरव्यू में हम बात करेंगे एक ऐसे बिज़नेसमैन से जो मकरान बॉर्डर पर लीगल तिजारत, रोज़गार के मौक़े और समाजी खिदमात के हवाले से अमली काम कर रहे हैं, और जानेंगे बॉर्डर ट्रेड के हकीकी चैलेंजेस और इम्कानात हैं क्या। आज हम बात करेंगे मीर इमदाद रिंद साहब से और उनसे जानेंगे कि बॉर्डर ट्रेड के हकीकी चैलेंजेस हैं क्या और इम्कानात क्या हैं। सर, पहले तो आपका बहुत शुक्रिया कि आप टाइम दे रहे हैं। सबसे पहले आपसे ये जानना चाहेंगे, चूँकि आप एक मारूफ बिज़नेसमैन हैं, तो ये बिज़नेस करने का ख़्याल कैसे आया? हाँ, बुनियादी तौर पर जो है जो बिज़नेस है ये हमें वर्षे में आप समझें मिला है। हमारे वालिद साहब 70 की दिहाई में उन्होंने लॉजिस्टिक से अपना कारोबार शुरू किया। वो कहते हैं कि ट्रांसपोर्ट का पहिया चलता है तो मुल्क की मैशियत और सूबों की मैशियत, फिर ज़िलों की मैशियत, तहसील मैशियत में उनका हिस्सा रहा है। 90s में जब पहला मकरान क्रॉस बॉर्डर जो है बिज़नेस ट्रेड शुरू हुआ, वो मन बॉर्डर था। बुनियादी तौर पर हमारा ताल्लुक़ मन से है, मन ईरान बॉर्डर से मुंसलिक है। तो हमारे जो मोहतरम वालिद साहब ने जो है ये कारोबार वहाँ से स्टार्ट किया। तो जब हमने अपनी तालीम कंप्लीट की तो फिर हमने उनके साथ उनका हाथ बढ़ाया तो इस कारोबार को आगे ले गए। सर, चूँकि आपका ताल्लुक़ भी मन से है, तो हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि आप बॉर्डर एरिया पर ही आपकी रिहाइश होती थी, तो क्या कहेंगे कि बॉर्डर बिज़नेस और लीगल फ्रेमवर्क, मकरान बॉर्डर पर लीगल तरीके से जो तिजारत है वो करने में सबसे बड़े चैलेंजेस आपको क्या दरपेश आए हैं? बुनियादी तौर पर जब हमारे बड़ों ने ये कारोबार शुरू किया था तो उस वक्त भी और आज भी हमें बहुत सारे मसाइल दरपेश थे भी और हैं भी, जिसमें सबसे बड़ी बात है जो कम्युनिकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर, रोड इंफ्रास्ट्रक्चर। उस ज़माने में 90s में तो हमारे पास कोई रोड भी नहीं थे। आज हमारे पास कोस्टल हाईवे है और M8 है, जिसकी वजह से हमारी जो ट्रेड की रसाई है वो तेज़ भी हो चुकी है और बेहतर भी हो चुकी है। लेकिन मन से तुर्बत तक अब रोड बन रहा है। तो इतने सालों से जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उस पर तवज्जो दीजिए, वो हमारे लिए बहुत बड़ा मसला है। सिक्योरिटी हमारे लिए बहुत बड़ा मसला है, जो कि इतने 1200-1100 किलोमीटर पे हमारे जो ट्रांसपोर्ट चलती है, जो लॉजिस्टिक है, हमारे ट्रक्स या हमारे गुड्स कैरियर जो होते हैं वो बड़े रिस्क उठा कर आते हैं। तो एक हमें सिक्योरिटी का बड़ा इशू है इस वक्त, और हमें रोड के हवाले से हमें इंफ्रास्ट्रक्चर जो है उसमें हमारे मसाइल हैं। इसके अलावा हमारी टाइमिंग का बड़ा मसला है। एक तो बॉर्डर में जो इस वक्त बॉर्डर ट्रेड है, चाहे 250 हो या मंद हो या पंजगूर हो, मकरान के हवाले से बात करूँगा, तो उसमें हम देखते हैं कि हमारे जो ट्रक्स हैं उस तरह पे या इस तरह पे वो उनको क्लियर होने में हफ्ता 10 दिन लग जाता है। उसको अगर तेज़ किया जाए, ये एक हमारे मुश्किल हैं जिसमें हमारी कॉस्ट भी बढ़ जाती है। हमारी जो है टाइमली जो है हमारे जो ट्रेड है वो वक्त पे नहीं पहुंचता है। और साथ साथ रास्ते में इतने चेक पोस्ट हैं, हर चेक पोस्ट लेवीज़ फोर्स के चेक पोस्ट हैं, पुलिस फोर्स के हैं, FC के हैं, कोस्ट गार्ड्स के हैं। इन सब से गुज़र कर जो है हमारे लिए ये बहुत सारे चैलेंजेस हैं ताकि हम अपने प्रोडक्ट को बॉर्डर से लेकर मार्केट तक पहुंचाने में हमें मुश्किलात दरपेश है। अच्छा सर, चूँकि आप बता रहे थे कि आप काफ़ी अरसे से जो है वो बिज़नेस कर रहे हैं, लेकिन अब देखते हैं कि हुकूमत दावा करती है कि बाहर से हम सरमाया ला रहे हैं या लाएंगे, तो बाहर से सरमायादारों को जो सहूलत देने की बात होती है तो वो अपनी जगह, जो मकामी जो बिज़नेसमैन है उनको क्या सहूलत दी जाती है? और चूँकि बिज़नेसमैन को सिक्योरिटी का काफ़ी इशू होता है, तो आप काफ़ी टाइम से मतलब ये बिज़नेस कर रहे हैं, तो उस वक्त भी सेम यही इशू था सिक्योरिटी का और आज भी है? हाँ, जो अगर हम 2015 से पहले देखें तो सिक्योरिटी का इतना इशू नहीं था।
سوائے ہمارے ایشوز روڈ انفراسٹرکچر اور دوسرے معاملات تھے. لیکن اب سیکورٹی ہمارے لیے بہت اہم ہو چکا ہے اور ہم امید کرتے ہیں گورنمنٹ سے. ہم کئی فورم پہ اپنے چیمبر مکران چیمبر یا گوادر چیمبر کے تھرو ہم نے ایون کوئٹہ چیمبر کے توسط سے ہم نے جو ہے گورنمنٹ کے مختلف فورم میں مختلف جو ہے جگہ پر جو ہے یہ ڈسکشن کیے کہ ہمیں بہت ساری چیزوں میں گورنمنٹ کی مدد کی ضرورت ہے اور وہ خاص کر سیکورٹی کے حوالے سے. اس کو ہم انفرادی طور پر تو کوئی بھی کاروباری شخص اس کو مینیج نہیں کر سکتا ہے, تو یہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے اس کو بہتر طریقے سے مینیج کرے اور اس پہ جو ہے جو بھی میز لینے ہوں وہ ان کو لینی چاہیے. دوسرا یہ ہے کہ ٹریڈ کو فاسٹ کرنے کے لیے ان کو روڈ انفراسٹرکچر پر توجہ دینی چاہیے اور باقی جو مقامی تاجر ہیں جو لاجسٹکس سے وابستہ ہیں, جو بارڈر ٹریڈ سے وابستہ ہیں, ان کے مسائل کو بہتر طریقے سے اگر وہ لے کر چلیں تو یہ جو ہے بارڈر ٹریڈ بلوچستان اور ایون پاکستان اور خاص کر بلوچستان کے لیے بہت بڑا ریونیو جنریٹ کر سکتا ہے اگر ہم ٹریڈ کو توجہ دیں اور اس میں تیزی لائیں, اس میں بہتری لائیں, اس میں جدت لائیں. سر ہم دیکھتے ہیں کہ بلوچستان بالخصوص اگر مکران کی بات کریں تو وہاں پر زیادہ تر لوگوں کا جو انحصار ہے وہ بارڈر ٹریڈ پر ہی ہوتا ہے. تو دیکھتے ہیں کہ کافی ٹائم بارڈر بند رہتا ہے اور کافی مشکلات لوگوں کو سامنا کرنا ہوتا ہے, چونکہ حکومت کی طرف سے یہ کہا جاتا ہے کہ وہ جو لوگ ہیں وہ اسمگلنگ کر رہے ہوتے ہیں تو اسمگلر کو ہم موقع نہیں دیتے کہ وہ آگے آئیں. تو کیا کہیں گے کہ بارڈر بند ہونے سے کیا جو لیگل طریقے سے بزنس کر رہے ہیں ان کو بھی نقصان ہوتا ہے, اور کیا ابھی تک لیگل جو بزنس ہے اور اسمگلنگ ہے بقول حکومت کی, کیا عام لوگوں کو اس کے درمیان فرق نظر نہیں آتا؟ جی بہت اچھا سوال کیا. جتنے بھی جب بھی بارڈر بند ہوئے ہیں, خاص کر جو کہ اللیگل ٹریڈ جس کو آپ کہہ رہے ہیں وہ بند ہوا ہے, اس میں لیگل ٹریڈ کو کبھی بھی اثر نہیں پڑا ہے. وہ اپنے اسی روٹین کے مطابق سموتھلی چلا ہے. لوگوں کو سمجھنا چاہیے کہ جو لیگل ٹریڈ ہے اور اللیگل ٹریڈ میں بہت بڑا فرق ہے. جو لیگل ٹریڈ ہے وہ لائف ٹائم ہے اور اس میں آپ اگر آتے ہیں, اپنے آپ کو انگیج کرتے ہیں, کوئی بھی کاروبار کرتے ہیں, کوئی بھی ٹریڈ کرتے ہیں, تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ آپ جو ہے لائف ٹائم اس کو سروائیو کرتے ہیں. اس میں آگے جانے کی بزنس کو آگے بڑھانے کے لیے آپ کے پاس موقع ہوتے ہیں. جو شارٹ ٹرم آپ کا جو ہے اللیگل ٹریڈ ہے وہ شارٹ ٹرم ہے, ٹھیک ہے, اس کے نقصانات بہت ہیں. اب لوگ اس چیز کو نہیں سمجھتے ہیں کہ اگر وہ اللیگل ٹریڈ کو لیتے ہیں, لازمی بات ہے وہ 1000 چیک پوسٹ سے گزرتے تو 1000 جگہ اپنے جیب سے پیسے بھی دیتے ہیں. اس کے علاوہ اگر کہیں گاڑی اگر خدا نخواستہ کوئی ان کا جو پروڈکٹ ہے یا جو بھی مال ہے یا گڈز ہے, کمیونٹی ہے, وہ اگر پکڑا جاتا ہے تو وہ جتنا سال کا کمائی ہے, پورے سال کا محنت ہے, وہ ایک ہی اس میں وہ جو ہے ضائع ہوتا ہے. میرے خیال میں جتنے بھی پوسٹوں پہ لوگ جو ہے پیسے دے کر اپنے کمیونٹی کو تربت تک پہنچائیں, اگر لیگل طریقے سے اس سے میرے خیال میں کم پیسوں کی اور یا اتنے ہی پیسوں میں جو ہے وہ آ کر لیگلی پہنچ سکتا ہے. تو لوگوں کو توجہ دینا چاہیے لیگل ٹریڈ کی طرف اور اس کو سمجھنا بھی چاہیے, اور گورنمنٹ کو بھی چاہیے کہ وہ لوگوں کو اویئرنیس دے کہ وہ لیگل ٹریڈ کی طرف آئیں اور ان کو ٹریننگ کریں لوگوں کی. خاص کر جو ہمارے نوجوان ہیں, کسٹم ہمارا جو ہے موجود ہے ہر ڈسٹرکٹ میں, ہر ضلع میں, ہر تحصیل میں. تو ہمارے اچھے کسٹم آفیسر ہیں اور ہمارے یونیورسٹی ہیں, گوادر یونیورسٹی ہو گیا, پنجگود میں یونیورسٹی ہے, آپ کا تربت یونیورسٹی ہوگا, وہاں ایک سیشن رکھیں بارڈر ٹریڈ کے حوالے سے, لوگوں میں اویئرنیس دیں لیگل ٹریڈ اور اللیگل ٹریڈ کے بٹوین کہ ان میں فرق کیا ہے اور فائدے کیا ہیں, ڈیوٹیز کیا ہیں, ٹیکسز کیا ہیں, کیسے اس کو لیگلائز کیا جاتا ہے, کون سے کمیونٹی پر جو ہے آپ جو ہے پیسے بنا سکتے ہیں. اور مائکرو فائننس ٹریڈ جو سمال ٹریڈ ہے اس کو جو ہے مائکرو فائننسنگ کا جو ہے
گورنمنٹ کو سپورٹ کرنا چاہیے. تو میرے خیال میں بہت سارا پوٹینشیل ہے ہمارے نوجوانوں کے لیے. اللہ کی نعمت ہے ہمیں یہ جو ہے 900 کلومیٹر کا بارڈر ملا ہے، جس میں اس وقت مکران ڈویژن کو اگر ہم دیکھیں تو 3 جو ہے لیگل پوائنٹس ہیں. تو اس سے ہمارے نوجوان، پڑھے لکھے نوجوان اور ہمارے جو ہے اسکل نوجوان یا کوئی بھی نوجوان ہو محنت کرے تو اس میں بہت سارے فائدہ لے سکتے ہیں.